बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सब? एक दफ़ा फिर इरफान आयूब हाजिर हैं एक नए टॉपिक के साथ। आज हम बात करेंगे वालिदैन के हक़ूक़ की, वालिदैन के बारे में। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ये दुआ हमें बहुत ही खूबसूरत दुआ अल्लाह ताला ने हमें अपने कुरान में सिखा दी। मैं थोड़ी सी मुख्तलिफ बात करूँगी कि हम सब जानते हैं कि हम पर वालिदैन के बहुत हक़ हैं, और कुरान में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, एक जगह नहीं बहुत जगह अल्लाह ताला ने अपने ज़िक्र के बाद वालिदैन का ज़िक्र किया। हम सब जानते हैं कि हमें उनकी बहुत इज़्ज़त करनी चाहिए, हम उनका हक़ अदा नहीं कर सकते। मैं स्लाइटली डिफरेंट बात इस तरह से करना चाहती हूँ कि हमारे वालिदैन अपनी पूरी कोशिश करते हैं कि हमें बेहतरीन तरीके से हमारी तरबियत करते हैं, हमें लिखाते पढ़ाते हैं, हमारी शादियां करते हैं। उसके बाद भी मरने दम तक उनकी कोशिश यही होती है। उनकी बेशुमार लाजवाल सिंसियर दुआज़ वो एक ख़जाना होती हैं जो हमारे साथ मरते दम तक हमारे वालिदैन की दुआएं एक छाँव की तरह, एक घने दरख्त की छाँव की तरह हमारे साथ रहती हैं। क्योंकि कहते हैं कि जब वालिदैन फौत हो जाते हैं तो एक लॉस तो ये है कि वो चले गए इस दुनिया से, फ़िज़िकल लॉस होता है कि हमारे वालिदैन अब इस दुनिया में नहीं रहे, वो तो एक है, मगर जो दुआओं का ख़जाना, एक ज़ख़ीरा वो साथ लेके चले जाते हैं, उस तरह से कोई हमारे लिए दुआ नहीं करता। आपकी माँ की दुआएं, आपके बाप की दुआएं, उनकी सिंसेरिटी, जो वो प्यार आपको देते हैं, जो आपका एहसास करते हैं, जो आपके लिए नफ़ल और दुआएं और सदक़े और क्या क्या नहीं वो करते, हम उनका हक़ अदा नहीं कर सकते। अब मैंने अक्सर देखा है कि हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है वालिदैन की खिदमत की, वो यहाँ तक है, मुख्तलिफ़ लोगों के लिए मुख्तलिफ है। कुछ लोगों का एक तबका ऐसा है कि वो ये समझता है कि हम माँ बाप को फ़ोन कर देते हैं तो वो बहुत है। एक तबका ये समझता है कि हमें जाके खिदमत करनी है, उनका मतलब कोई काम है करने वाला तो वो करना है, उनके घर के कोई काम है तो वो करने हैं, उनको बैठ के मतलब दबाना है, उनको कोई अगर तेल मालिश की ज़रूरत है, उनकी बॉडी मसाज की ज़रूरत, जो भी, यानी फ़िज़िकली जो एक खिदमत होती है। एक ग्रुप औलाद का ऐसा है जो समझता है कि मैंने पैसा देना है, मैंने फाइनेंशियली सपोर्ट करना है। अब ये तो है औलाद का रुख कि वो क्या समझती है कि मुझे क्या करना चाहिए, और वो इस बात से बरी ज़िम्मा भी हो जाती है कि मैंने ये कर दिया अपनी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक, तो मैंने हक़ अदा कर दिया। हम सब, कोई भी ये नहीं कह सकता कि वो इस रोल से बाहर है। अगर आप औलाद हैं, अगर आप वालिदैन हैं, एक रोल में आप हैं, और आज अगर आप औलाद हैं तो कल आपने वालिदैन बनना है, और इसी तरीके से आपकी औलाद ने आपका ख्याल करना है। एक बात तो शर्त है, तय है, कि जो आज हम बो रहे हैं वही काटेंगे, तो इस चीज़ को हम भुला नहीं सकते हैं। आज आपने खिदमत की है तो इंशाअल्लाह आपकी औलाद देख रही है। बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं कि हमें लगता है कि हमें सिखानी पड़ेंगी, बैठ के बतानी पड़ेंगी, समझानी पड़ेंगी, होती हैं ऐसी बहुत सी बातें होती हैं, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं जो आपको कुछ भी नहीं करना पड़ता, आपका अमल आपकी औलाद देख रही है। अगर आज आप अपने वालिदैन के साथ अच्छे हैं तो इंशाल्लाह आपकी औलाद देख रही है, और वो उनकी तरबियत का हिस्सा बन रहा है। जब वो देखते हैं अपनी माँ को खिदमत करते हुए, जब वो देखते हैं अपने बाप को खिदमत करते हुए, ख्याल करते हुए, जाते हुए, बुलाते हुए, फाइनेंशियली हेल्प करते हुए, जिस भी तरीके से आप करते हैं, तो क्या आ जाता है कि फ़िक्र मत करें, आपकी औलाद आपको देख के जो सीखेगी वो आपको बैठ के बताने समझाने से भी ज़्यादा पावरफुल है, क्योंकि आपका अमल है वो, और वो अमल वो देख रहे हैं बच्चे और सीख रहे हैं, तो वो ज़्यादा पावरफुल है बनिस्बत उसके कि आप बैठ के लेक्चर दें।
اب یہ دیکھیں، میرا کہنے کا مطلب فرق یہ تھا کہ میں تھوڑی سی مختلف جو بات کرنا چاہ رہی تھی وہ یہ تھی کہ پلیز اپنے حالات میں، اپنے واقعات میں اپنے والدین کی سچویشن دیکھیں، اپنے والدین کی ڈیمانڈ دیکھیں، اپنے والدین کی ضرورت دیکھیں۔ اگر آپ کے والدین ویل آف ہیں، ویل آف ان دا سینس کہ وہ فائنینشیل ہیلپ نہیں چاہتے، مگر وہ آپ کی کمپنی چاہتے ہیں، وہ آپ کا ٹائم چاہتے ہیں، وہ آپ کی خدمت چاہتے ہیں، تو آپ ان کو وہ دیں۔ اب ایسے والدین جو ہیں جو فائنینشلی بہت ضرورت مند ہیں اور آپ اب اچھے مقام پہ پہنچ گئے ہیں ان کی دعاؤں کی وجہ سے، ان کی تربیت کی وجہ سے، تو پھر آپ کا حق یہ بنتا ہے کہ آپ ان کو فائنینشیل سپورٹ بھی کریں، کیونکہ انہیں ضرورت ہے، جس چیز کی انہیں ضرورت ہے آپ ان کو وہ پرووائڈ کریں۔ اگر انہیں ایک فون کال آپ کی ہیلپ کرتی ہے تو آپ اس کو فون کال کر لیں، اگر وزٹ کرنا پڑتا ہے تو وزٹ کر لیں۔ مطلب یہ ہے کہ آپ کوئی کرائٹیریا نہیں ہے، خدمت، عزت، فائنینشیل ہیلپ، ہر لحاظ سے آپ اپنے والدین کو دیکھیں، ان کی سچویشن دیکھیں اور اس کے مطابق آپ ان کی مدد کریں۔ اب میں یہاں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ ہر اولاد کا فرض بنتا ہے کہ آپ اپنے والدین کی، اور اس میں پلیز ایک اور چیز میں ضرور کہوں گی، جب آپ اپنے والدین کہتے ہیں تو آپ اگر بہو بھی ہیں تو آپ کے شوہر کے والدین بھی عزت کے حقدار ہیں، خدمت کے حقدار ہیں، کہ آپ کا شوہر ان کا بیٹا ہے۔ آپ کو اتنا اچھا شوہر جو ملا ہے وہ کسی کا بیٹا ہے۔ ہم ان بحثوں میں نہیں پڑھتے کہ یہاں کہا گیا، وہاں کہا گیا، کیا کہا گیا۔ مینرز، بیسک مینرز ہیں، اخلاقیات ہیں یہ، کہ آپ نے بڑوں کی عزت کرنی ہے، آپ نے بڑوں کی خدمت کرنی ہے، اور وہ شخص، وہ کپل جو آپ کے شوہر کے والدین ہیں، تو ہاں، لڑکی کا عزت اپنے ماں باپ کی بھی کرے، اپنے سسرال کی، اسی طرح لڑکے پہ بھی، ایک بیٹے پہ بھی حق ہوتا ہے کہ وہ والدین کی، ظاہر ہے کہ وہ اس کے والدین ہیں، اس کی ذمہ داری ہے، لیکن اس کی بیوی کے والدین بھی قابل عزت و احترام ہیں، جہاں ان کو ضرورت ہے آپ ان کی بھی خدمت کریں اور عزت کریں۔ والدین تو والدین ہیں نا، آپ ان کی عزت اور خدمت میں کہیں بھی کمی نہ لائیں۔ اور سب سے فائدہ بڑا جو آپ کو پتہ ہے کہ ہوگا، کنفرمڈ ہے، وہ دعائیں ہیں۔ دعائیں تو انسان کو کہاں سے کہاں لے جاتی ہیں، اور آپ خود سمجھتے ہیں، جن کے والدین دنیا سے جا چکے ہیں وہ یہ بات اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں کہ ان کی کمی کو کوئی پورا ہی نہیں کر سکتا۔ آپ کی خالہ، آپ کے چچا، آپ کی پھوپھیاں، آپ کے ماموں، وہ سب رشتے بہت پیارے ہوتے ہیں، بہت پیارے ہیں، لیکن آپ کے والدین کو، آپ کی ماں کو، آپ کے باپ کو کوئی ریپلیس نہیں کر سکتا۔ وہ محبت، وہ شفقت آپ کو کوئی نہیں دے سکتا۔ کہیں نہ کہیں کمی رہ جاتی ہے، کوئی کتنی بھی کوشش کرے گا تو کمی رہ جائے گی۔ تو آج جب وہ ہیں اس دنیا میں تو اس خدمت سے وہ دعائیں کما لیں۔ کمائی ہے، یہ کمائی ہے۔ آپ کا رب بھی راضی، آپ کے والدین بھی راضی، اور آپ کو بہت سارے فائدے ان کی دعاؤں سے ملتے ہیں۔ آپ کی اولادوں، آپ کی نسلوں میں وہ فائدہ جاتا ہے۔ اور جن کے والدین جا چکے ہیں ان سے بھی میں یہی کہوں گی، کئی دفعہ دل میں ایک حسرت رہ جاتی ہے کہ ہم نے وہ خدمت نہیں کی، وہ ہم اتنا ٹائم دے نہیں سکے اپنے والدین کو، ایسے اکثر ہو جاتا ہے۔ اگر وہ جا چکے ہیں تو بھی اپنے دل میں یہ حسرت مت رکھیے کہ میں نہیں کچھ کر سکا، اب بھی آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے والدین کی مغفرت کی دعا کیجیے، آپ ان کے لیے صدقہ جاریہ کے لیے کسی ایسے پروجیکٹ میں، کسی نیکی میں حصہ ڈال دیں اور دعا کریں کہ اس کا ثواب آپ کے والدین کو ملے۔ ابھی بھی آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں کیونکہ آپ ان کی اولاد ہیں۔ آپ نماز پڑھیے باقاعدگی سے، جب اتحیات تو آپ پڑھتے ہیں، آپ اس کا ترجمہ دیکھیے، آپ اپنے والدین کے لیے دعا مانگتے ہیں، تو اگر والدین جا بھی چکے ہیں تو آپ کی دعاؤں کا، آپ کی نیکی کا، آپ کی نماز پڑھنے میں ان کا حصہ ہے، ان کو وہ ثواب ملے گا۔ آپ ان کی مغفرت کے لیے دعا کیجیے، آپ ان کے دوستوں کے ساتھ بھی اچھا تعلق رکھیے، آپ ان کے رشتہ داروں کے ساتھ بھی اچھا تعلق رکھیے، صرف اس رضا کے لیے، خوشی کے لیے کہ میرے والدین خوش ہوں گے۔
اللہ تعالی ہم سب کو نیکی کی توفیق دے، اللہ تعالی ہم سب کو ایک اچھی اولاد بننے کی توفیق دے، اللہ تعالی ہم سب کو والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنائے۔ آج ہم کوئی نیکی کریں تو کاش ہماری اولاد ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ امید کرتے ہیں رب ارحمہما کما ربیانی صغیرہ کہ ہمارے والدین کو اللہ تعالیٰ جو حیات ہیں، جو ہیں اور جو جا چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب والدین کو کے لیے ہمیں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اور سب کو اللہ تعالیٰ والدین کی دعائیں لینے کی توفیق دینا، کیونکہ ہر ایک کو نصیب میں نہیں ہوتی۔ اسی دعا کے ساتھ میں آج کے ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ آپ سب کا اللہ حافظ۔ عرفان علی۔